बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है मज़ारे अख़फ़ और उसमें इन, ला और ली जो हरूफ़ जाज़मा हैं उनके फ़ेल मज़ारे पे क्या असरात होते हैं। नाज़रीन, जो फ़ेल माज़ी है उसमें अक्सर तब्दीलियाँ नहीं होती, लेकिन जब फ़ेल माज़ी से फ़ेल मज़ारे बनता है तो बेशुमार अल्फाज अपने असरात दिखाते हैं। तो चंद एक अल्फाज ऐसे हैं जिनको हम हरूफ़ जाज़मा बोलते हैं। जब ये आते हैं फ़ेल मज़ारे के साथ तो उसमें एक ख़ास किस्म की तब्दीली लेके आते हैं और उसके लाम कलमा को जज़म में बदल देते हैं, और जहाँ नून होता है उसको वाव अल्फ़ में बदल देते हैं। और ये जो तब्दीली है बेसिकली इसको हम कहते हैं मज़ारे अख़फ़ हो जाना, यानी मज़ारे अख़फ़ में बदल जाना। लेकिन वो उस वक्त बदलता है जब उस पे 5 अल्फाज दाखिल होंगे। वो 5 अल्फाज हैं लम, लम्मा, इन, ला और ली। हमने लम और लम्मा पहले लेसन में पढ़ा है। आज हम देखते हैं कि इन और ला जो हरूफ़ जाज़मा हैं ये फ़ेल मज़ारे पे अपना कौन सा असर छोड़ते हैं और क्या असर छोड़ते हैं। नाज़रीन, मैं बताता चलूँ कि 3 बुलेट्स आपने याद करने हैं। जब भी इन, ला और ली में से कोई लफ्ज़ भी फ़ेल मज़ारे पे दाखिल होगा तो उसका जो लाम कलमा है, यानी फ़ाला के वज़न पे जो उसका लाम कलमा है उसके दम्मा को ये साकन में चेंज कर देगा, यानी लाम कलमा साकन हो जाएगा। पहला असूल। दूसरी बात जो आपने याद रखनी है वो क्या है कि जहाँ पर भी नून लगता है, जिन अफ़ाल में नून आता है, मसलन तस्निया के सारे सीगों में आता है या जमा के सीगों में आता है, वो सारे के सारे नून जो हैं वो हज़फ होकर वाव अल्फ़ में बदल जाएंगे, लेकिन 2 में कोई तब्दीली नहीं होगी। यफ़अलना और तफ़अलना का नून इसमें कोई तब्दीली नहीं होगी, बाकी सारे नून बदल जाएंगे। तो गोया आज के लेसन का मतलब ये हुआ कि 3 अल्फाज जो हैं जिसमें इन, ला और ली, जब ये फ़ेल मज़ारे पे दाखिल होंगे तो उसके अंदर ये 3 बुलेट में जो तब्दीलियाँ हैं वो लाएंगे जो मैंने बयान की हैं। अब हम देखते हैं कि इन जब फ़ेल मज़ारे पे दाखिल होता है तो इसके क्या असर होते हैं। तो नाज़रीन, इन जो है, इस इन अल्फ़ ज़ेर नून के ऊपर जज़्म इन जो है ये हरफ़ शर्त है, यानी जहाँ पर भी शर्तिया जुमला होगा वहाँ इन का इस्तेमाल होगा। और इस जुमले के जुमला शर्तिया के फिर 2 हिस्से होते हैं। एक हिस्सा जो शर्त वाला है, दूसरा हिस्सा जो कि जवाब शर्त है। एक मिसाल है कि अगर तू मेरी मदद करेगा तो मैं तेरी मदद करूँगा। अगर शर्त वाला जुमला है और उसका जवाब क्या है, तो मैं तेरी मदद करूँगा, ये जवाब शर्त है। तो इसमें जो पहला जुमला है नाज़रीन उससे पहले इन आएगा, यानी अरबी ज़बान में जब शर्तिया जुमला होगा उसके पहले हिस्से पे इन आएगा, और इससे पे क्या होगा, जब इन आएगा तो साथ वाला जो फ़ेल मज़ारे होगा उसको ये कमज़ोर कर देगा, उसको हम कहते हैं उसको अख़फ़ कर देगा। और ये तब्दीली जवाब शर्त में भी आएगी। इसकी मिसाल हम देखते हैं कि हम कहते हैं नसरा, यानी उसकी मदद की। यनसुरो उसका मज़ारे हुआ, और जब इन लग जाएगा तो यनसुरो यनसुर में चेंज हो जाएगा। और अगर तनसुरूना होगा और इन आ जाएगा तो वो तनसरू में चेंज हो जाएगा, यानी नून गिरा के वाव अल्फ़ में चेंज हो जाएगा। अब हम कुरान हकीम की एक आयत देखते हैं, सूरा मोहम्मद की आयत नंबर 7 है, इन तनसुरुल्लाह यनसुरकुम, यानी अगर आप अल्लाह ताला की मदद करेंगे, अल्लाह ताला के कवानीन के मुताबिक यनसुरकुम, तो वो अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा। इसमें देखें तनसरूना लगना था, लेकिन इन लगने की वजह से तनसरूना का तनसरू बन गया, नून ड्रॉप करके हमने वाव अल्फ़ में ले आए। इसी तरह यनसुरो, वहाँ जज़्म जहाँ पे है रे के ऊपर वहाँ पे धम्मा था, वो बन जाएगा यनसुरोकुम। अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह ताला की ज़ात आपकी मदद करेगी। नाज़रीन, दूसरी मिसाल देखते हैं जिसके हम कहते हैं यकुन, कवाना, और उससे बनता है काना माजी। यकूनो उसका मज़ारे हुआ, यकून का मतलब हो जाना किसी चीज़ का। और इसी तरह गलबा, गलबा आ जाना। यगलिबु उसका मज़ारे हो गया, और जमा का सीगा उसका हो गया यगलिबूना। लेकिन जब इसमें
یہ جو حروف جازمہ ہیں ان میں سے کوئی داخل ہوگا وہ بن جائے گا یغلبو۔ اب اس کی مثال ہم دیکھتے ہیں، قرآن حکیم کی سورہ آل انفال کی مثال ہے، 65 نمبر آیت ہے، اَإِن یکن منکم عشرون صابرون، اگر ہوں گے تم میں سے 20 ثابت قدم رہنے والے، یغلبو مئتین، وہ غالب ہوں گے 200 پر، وَإِن یکن منکم مئۃ، اور اگر ہوں گے تم میں سے 100، یغلبو الفا من الذین کفروا، تو وہ غالب ہوں گے 1000 پر ان لوگوں پر جنہوں نے کفر کیا۔ ناظرین اس میں جو آپ کو یعنی نیلے الفاظ میں جو الفاظ نظر آ رہے ہیں ان پہ غور کریں، یکن، یغلبو، پھر یکن اور یغلبو اور کفروا، الذین کفروا، یہ ان میں تبدیلی آپ کو نظر آئے گی۔ ناظرین اسی طرح ایک اور مثال دیکھتے ہیں، فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یراہ، یعنی جو کوئی بھی اپنا ذرے کے برابر بھی ایک عمل کرے گا، خیرن یعنی وہ نیکی کا ہوگا تو اس کو دیکھ لے گا، فمن یعمل مثقال ذرۃ شرا یراہ، اور جو کوئی بہت ایک ذرے کے مطابق بھی برائی کرے گا وہ بھی اس کو دیکھ لے گا۔ اس میں آپ یعمل پہ غور کریں، فمن یعمل یعنی اس میں بھی وہی کیفیت ہے۔ اسی طرح ومن یعمل مثقال ذرۃ، تو ناظرین اس میں بھی وہ جو ان اور جو من والی تبدیلی ہے، من بھی یہی تبدیلی لے کے آتا ہے جو کہ ان والی ہے۔ ناظرین اس میں ایک بات اور یاد کرنے والی ہے کہ حرف ان جب ماضی پہ داخل ہوتا ہے تو اس کے معنی مضارع میں بدل جاتے ہیں، یہ بھی ہمیشہ یاد رکھیں۔ اگر آپ نے اس کا اردو بنانا ہوگا تو ان جب داخل ہوگا تو وہ ماضی جو ہے وہ مضارع میں چینج ہوئے گا، یہ بھی ایک نوٹ ہے جو یاد کرنے والا ہے۔ ناظرین جو دوسرا لفظ ہے وہ ہے لا، تو لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں کا، لا بھی یہی تبدیلی کرتا ہے جو کہ ان کرتا ہے، یعنی لام کلمہ کو ساکن اور جہاں نون آتے ہیں ان کو ڈراپ کر کے واو الف میں چینج کر دے گا، اور یفعلنا اور تفعلنا میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ اب ہم دیکھتے ہیں فعل، یفعل، تو لا اس کے ساتھ لگ گیا تو یہ بن جائے گا لا یفعل، لا یفعل، لا تفعل۔ مثال دیکھتے ہیں قرآن حکیم کی، آیت کی سورہ الاعراف کی 47 نمبر آیت ہے، اور ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمین، کہ اے ہمارے رب ہمیں قوم ظالمین کے ساتھ نہ بنانا، یعنی ان کے ساتھ ان کا ساتھی نہ بنانا۔ تو یہاں پہ تجعلنا، آپ دیکھیں جو لام ہے تجعلنا، وہاں پہ جزم آ گیا، اور وہ جزم بالکل اسی اصول کے مطابق آیا جو کہ ہم نے حروف جازمہ ہم پڑھ رہے ہیں، اور فعل مضارع پہ جب حروف جازمہ داخل ہوتے ہیں تو اس کو حالت جازمہ میں لے جاتے ہیں، اور فعل مضارع میں یہ تبدیلی ہو جاتی ہے۔ ایک اور مثال دیکھتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا، دیکھو ترفعون نہیں ہے، اے ایمان والو، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، یعنی اپنی آواز کو نبی کی آواز کے اوپر نہ لے کے جاؤ، لا ترفعوا پہ غور کریں، نیلے رنگ پہ ناظرین آپ کو دیا گیا ہے، اس میں وہی تبدیلی آئی ہے، اسی قاعدے کے مطابق آئی ہے جیسے آپ کو بتایا گیا ہے۔ اور مثال دیکھتے ہیں، لا تقربا ہذہ الشجرۃ، ہذہ الشجرۃ ان تقرباها فتکون من الظالمین، کہ مت قریب جاؤ تم دونوں اس درخت کے، کہ اگر تم اس سے نزدیک جاؤ گے، ان تقرباها فتکون، تو آپ ظالمین میں سے ہوں گے، لا تقربا، غور کریں۔ اور پھر اسی طرح فتکون، اس میں بھی آپ دیکھو آپ کو نون نظر نہیں آئے گا، اور حالانکہ تثنیہ کا صیغہ ہے، اور یہی ناظرین اصول ہے۔ اسی طرح وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ، یعنی آپ اپنی اولاد کو قتل نہ کریں تنگ دستی کے خوف سے، نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّكُمْ، ہم ان کو بھی اور آپ کو بھی ہم روزی دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات کہتے ہیں۔ اس میں لا تقتلوا غور کریں۔ پھر ایک اور مثال ناظرین دیکھتے ہیں، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، یعنی مسجدیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، وَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، تو اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کسی کو نہ بلائیں۔ غور کریں، لا کے بعد تدعو آیا ہے، نون ڈراپ ہوا ہے، اور جو واو الف ہے وہ بیسیکلی نون کی کمپنسیشن ہے، ریپلیسمنٹ ہے۔ اور یہی اصول ہے ناظرین جو ہم نے پڑھا ہے کہ جب بھی حرف جازمہ داخل ہوں گے فعل مضارع پہ، اس کو حالت جازمہ میں لے جائیں گے، اور فعل مضارع کمزور ہو جائے گا، اخف ہو جائے گا۔ اور یہ پرنسپل ہم نے یاد رکھنا ہے جب ہم قرآن حکیم پڑھتے ہیں۔ تو گویا پھر ناظرین آج کا ہوم ورک یہ ہوا کہ آپ کم سے کم 10 ایسی مثالیں نکالیں جن میں ان کا استعمال ہو، اور 10 ایسی قرآن حکیم کی آیات نکالیں جن میں لا کا استعمال ہو، تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ جب فعل مضارع پہ جو تبدیلی آتی ہے وہ عربی گرامر کے کس قانون کے تحت
یعنی جو فعل مضارع کا اخف کا قانون ہے یا جو حروف جازمہ کا جو اثر ہوتا ہے اور فعل مضارع میں تبدیلی آتی ہے اس کا ہمیں ادراک ہو سکے۔ بہت شکریہ ناظرین۔